ختمہ مہر لگا دی. اللہ ہو اللہ تعالیٰ نے اعلیٰ اوپر قلوب دلوں ہم ان کے وا اور اعلیٰ اوپر سمع کانوں ہم ان کے وا اور اعلیٰ اوپر اب سارے آنکھوں ہم ان کی غشاوتن پردہ ہے. وا اور لام زبر لا واسطے یا کے لیے ہم ان عذابن عذاب عظیمن بڑا. اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی ہے اور ان کے کانوں پر بھی مہر لگی ہوئی ہے اور ان کی آنکھوں پر پردہ ہے اور ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہے.